अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़द अफ़लह मन तज़क्का व ज़करा अस्म रब्बिही फसल्ला बल तु'सिरूना हयातद दुनिया वल आखिरतु खैरुन व अब्क़ा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बहुत ही मुहतरम आयशा सैयद साहिबा, और इस वक्त मेरी मालूमात के मुताबिक बहुत ही डाइवर्सिफाइड जो हमारे पास एक ग्रुप ऑफ पीपल है जिसमें असातिज़ा भी, तलबा और तालिबात भी हैं, प्रोफेशनल्स भी हैं, ख़वातीन भी हैं, मर्द हज़रात भी हैं। ये बहुत आसान नहीं है कि आप कोई ऐसी बात करें कि जो सबको लिए यकसा मौजू मुफीद और सूदमंद हो, लेकिन इसके बावजूद मैं कोशिश करूंगा कि मैं कुछ एक एवरेज निकाल कर वो बात कर सकूं। जी अस्सलाम वालेकुम वकास, काबिल समाअत जरूर हो, फायदेमंद होने का अंदाजा लगाना तो आपका वेरी सॉरी इश्तियाक भाई, आपका माइक म्यूट हो गया मेरे से, आप दोबारा अनम्यूट कर लीजिए। जी मैं बात करना चाह रहा हूं शुरू में। जी कीजिएगा। मैंने बड़ी ही मुझे लग रहा है उनको आवाज सही नहीं जा रही देखा है और मुख्तलिफ मौजूआत के हवाले से जो चले ठीक है, वो फोटो जो है ना स्पीकर्स आयशा इनकी ना अब आ गई है वीडियो इनके है और कुछ असिस्टेंट की आ रही थी पहले। मैं ये समझता हूँ कि इन हालात के अंदर ठीक है अच्छी कोशिश है न सिर्फ ये कि लोगों को इंगेज किया जाए, उसके साथ साथ जो है उनके इल्म में इजाफा भी किया जाए और फिर जिंदगी गुजारने के लिए उन्हें कुछ टूल्स और कुछ टिप्स दिए जा सके। मुझे इसलिए ज़रा आसानी है कि ये जो कामयाबी का लफ्ज़ है ये इतना आप कह सकते हैं कि नशा लाने वाला है कि इससे कोई फर्क भी फारग नहीं है। क्या मर्द और क्या औरत, क्या शहरी और क्या देहाती, क्या तालिब इल्म और क्या एक वर्किंग मैन और वुमेन, ये सब लोग कामयाबी चाहते हैं, कामयाबी से मामूर होना चाहते हैं और अपने आप को सक्सेसफुल लोगों में शुमार करना चाहते हैं। इसलिए मेरा ख्याल है कि ये मौजूद सबके लिए एक दिलचस्पी का बायस होगा। अल्लाह करे अगले चंद मिनटों में मैं कुछ ऐसी बात कर सकूं कि जो मेरे लिए और आपके लिए यकसा मुफीद हो। लेट्स स्टार्ट फ्रॉम द डेफिनेशन ऑफ द सक्सेस। मेरे नज़दीक, आपके नज़दीक या हम में से एक एक के नज़दीक कामयाबी का क्या मफहूम है? आइए अपने आप से पूछते हैं, एक लम्हे के लिए अपने अंदर झांकते हैं और कामयाबी के कुछ मानी और मफाहीम और मीनिंग्स को जो है उजागर करने की कोशिश करते हैं कि सक्सेस क्या है, व्हाट इज सक्सेस। ये बताइए, ठीक है कि हर शख्स कामयाब होना चाहता है, एवरीवन वांट्स टू बी अ सक्सेसफुल, हर फर्द की ख्वाहिश है कि मैं कामयाब हूं। तो क्या कामयाबी इज्जत है, दौलत है, शोहरत है, मोहब्बत है, सुकून है? हर फर्द का अपना पैमाना इस कामयाबी को नापने का। कामयाबी एक तालिब इल्म के लिए किसी इम्तिहान के अंदर आला नंबर हासिल करने का नाम है। किसी साइंसदान के लिए वो लम्हा है कि जब वो कोई दरियाफ्त कर लेता है या किसी चीज को इजाद करने में कामयाब, वो अपने एक मुश्किल के अंदर अपने मौक्कल को कामयाब करने में या जिताने में कामयाब हो जाता है। किसी अदाकार के लिए, किसी एक्टर के लिए वो लम्हा होता है कि जब वो किसी मुश्किल कैरेक्टर में अपने आप को ढाल देता है, वो अपने आप को भूल जाता है वो क्या है और वो उस कैरेक्टर में अपने आप को पर्सोनिफाई कर लेता है। और किसी बच्चे के हाथ में पसंदीदा खिलौना आ जाना, ये कामयाबी। तो ये मैंने चंद जुमले आपकी खिदमत के अंदर बयान किए हैं, इससे आपको पता लग जाएगा कि हर फर्द के नजदीक कामयाबी का अपना मफहूम है। गोया कहा जा सकता है कि कामयाबी ख्वाहिशात की लामहदूद सीढ़ी का नाम है। ये भी मुमकिन है कि एक मरहले में आप जिसको कामयाबी समझते हैं वो आपको मिल जाए, वो आपके कदमों को चूम ले। आपसे खुद पूछेगा कि भी अब अगला जो है कहाँ तमन्ना का दूसरा कदम यार। आप एक कामयाबी के बाद दूसरी कामयाबी, एक अचीवमेंट के बाद दूसरी अचीवमेंट, एक सेल्फ एक्चुअलाइजेशन के बाद अगली सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। तो गोया ये कामयाबी एक लामहदूद का नाम है, लेकिन इसका कोई नुमान दिया जा सकता है। मैंने इस तरह आपकी खिदमत में कहा, आज से लगभग 100 साल पहले या शायद उससे भी ज्यादा पहले
अकबर इलाहाबादी जो हमारे उर्दू के शायर थे, उन्होंने बड़ी खूबसूरत बात कही कि उस वक्त कामयाबी का एक मफहूम उन्होंने कहा कि क्या कहें अहबाब क्या कारे नुमाया क्या कर गए, बीए किया नौकर हुए पेंशन मिली और मर गए। तो गोया उस वक्त कामयाबी का मफहूम ये था कि अंग्रेज की किसी भी मुलाजमत के अंदर आप अगर कोई हिस्सा मिल जाता है तो ये कामयाबी का मफहूम है और ये कामयाबी का अरूज है, और हर दौर के अंदर ये वो चीज मौजूद है। इसलिए हमें समझना चाहिए कि कामयाबी क्या है, कि लाइफ इज नॉट अ मैकेनिकल एक्ट बट अ कॉन्शियस स्ट्रगल, एक शऊरी जद्दोजहद का नाम है। इसलिए हमें इस कामयाबी के तस्वुर को बहुत वाज़े करना है। इसमें दुनिया भी है, इसके अंदर दीन भी, इसमें हेयर भी है और इसमें हेयर आफ्टर भी मौजूद है। इसलिए कुरान मजीद के अंदर जब कामयाबी की बात की गई तो कहा गया कि फमन ज़ुहज़िहा अनिन नार व उदखिलल जन्नत फ़क़द फाज़, कि जो आतिश जहन्नम से बचा लिया गया और जन्नत में दाखिल कर दिया गया, दर हकीकत वही कामयाब। तो अगर इसका हम एक बज़ाहिर मतलब लें तो इसका मतलब ये है कि बस मेरी और आपकी या मुसलमानों की जिंदगी क्या ऐसी है कि जो आजकल है, जिसमें गुर्बत है, पसमानदगी है, बेबसी है, गुलामी है या नौकरी है। हमें इसको भी एक वाज़े करने की जरूरत है। आप तालिब इल्म हैं, आप वर्किंग वुमेन और मैन हैं, आप प्रोफेशनल हैं, आप अकेले काम कर रहे हैं जिसको कहते हैं सेल्फ एम्प्लॉयड है, या आप एक लोगों के ग्रुप के अंदर आप लोगों को लेकर काम कर रहे हैं। हम इधर इसको वाज़े करने की जरूरत है कि ये जो दीन और दुनिया का तस्वुर है, ये हमारे मुआशरे में इसकी दूरी को और डाइकोटोमी ऑफ लाइफ जो है इसको कबूल कर लिया गया है कि जो लाजमी एक चीज को अख्तियार करेगा दूसरे को खराब कर लेगा। इसको थोड़ा सा हम वाज़े कर लेते हैं। मैं इसके बाद अपने मौजू के मजीद करीब चला जाऊंगा। इसको समझने की जरूरत है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा अपने असहाब के दरमियान मौजूद थे। आपने पानी का एक बर्तन मंगाया और उसके अंदर जो है कि आपने अपनी उंगली डुबोई और आपने उस उंगली को बाहर निकाला तो आपने कहा कि ये जो उंगली के साथ पानी का एक मामूली सा कतरा लगा हुआ है, आपने मिसाल दी कि दुनिया अपने हुजम, अपनी वक़्त और अपने वॉल्यूम के एतबार से और अपनी वर्थ के एतबार से ये पानी के कतरे की मानंद है। और इस कायनात के अंदर जितना समंदर है, ओशियन जिसको हम कहते हैं, लाइफ है, कि जो हम कहते हैं कि बहुत ज्यादा है, बहुत बड़ा, बहुत वसी है, आपने फरमाया कि वो आखिरत की जिंदगी है। गोया आपने एक टर्मिनोलॉजी इख्तियार की, आपने एक मेटाफर इस्तेमाल किया और आपने बताया कि लोगों ये दुनिया की जिंदगी और आखिरत की जिंदगी की ये निस्बत है, ये रिलेशन है, ये प्रोपोर्शनेट है कि अगर दुनिया एक समंदर है और आखिरत एक समंदर है तो उस आखिरत के अंदर ये दुनिया की जिंदगी एक कतरे की मानंद है। बिल्कुल ठीक है। इससे हम एक मफहूम तो लेते हैं कि इस दुनिया की कोई हैसियत नहीं है, इसकी कोई वर्थ नहीं है, ये बहुत छोटी है, इसके अंदर कोई इसकी कामयाबी नहीं है, उसकी नाकामी नहीं है। ये ठीक है, लेकिन आइए इसको जरा मुकम्मल तौर पर जानने की कोशिश करते हैं। एक और हदीस से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इरशाद फरमाया, और ये कुरान मजीद की भी आयत है कि दुनिया आखिरत की खेती है। मतलब कि आप आखिरत में जो कुछ कमाना चाहते हैं, यू हैव टू इन्वेस्ट इन दिस वर्ल्ड। आपको यहाँ मेहनत करनी पड़ेगी, कोशिश करनी पड़ेगी, जद्दोजहद करनी पड़ेगी, आपको जो है कि यहाँ इन्वेस्ट करना पड़ेगा, तो आपको उसकी प्रॉफिटेबिलिटी आपको अगले जहान में जाकर आएगी। गोया उस पूरी समंदर जैसी जो आखिरत है, जो हेयर आफ्टर है, समंदर जैसी वुसअत वाली, जिसके दूसरे किनारे का भी हमें नहीं पता, उस समंदर जैसी वुसअत रखने वाली आखिरत की कामयाबी का इन्हिसार उस मामूली से पानी के कतरे पर है जिसको हम दुनिया की जिंदगी कहते हैं। इसलिए इसको डोंट अंडर एस्टिमेट इट। आप इसे जो है अंडर एस्टिमेट ना कीजिए, नजरअंदाज ना कीजिए, इसको आप हकीर मत जानिए, इसलिए कि आप वही कुछ वहां काटेंगे जो कुछ यहाँ बोएंगे। एज यू सो सो शैल यू रीप। आपको वो जो है आपको काटना पड़ेगा। इसलिए इसकी बहुत अहमियत है। आप किस तसव्वुर के साथ, किस जहन के साथ, किस फिलॉसफी के साथ आप इस दुनिया में रहते हैं और काम करते हैं। अगले चंद मिनटों के अंदर मैं आपको ये बताने की कोशिश करूंगा कि वो बुनियादी तौर पर वो पाथवेज टू सक्सेस, वो कामयाबी के रास्ते क्या हैं, वो गुर क्या है। और ज़ाहिर इसमें मेरी कोई चीज भी मेरी नहीं है, वो मेरे असातिज़ा की है, वो उन अच्छी किताबों की है कि जो मुझे पढ़ने को मिली। उनमें से बहुत सारे असातिज़ा इस वक्त शायद मेरी गुफ्तगू को सुन भी रहे हों। इसी तरीके से बहुत सारे अच्छे लोगों से मिलना,
جسے کہا گیا نا کہ کئی کتابوں کو پڑھنے سے زیادہ بہتر ہے کہ آپ اچھے لوگوں سے ملیں، اور وہ لوگ کہ جن کے پاس زندگی کا حاصل ہے اور جن کے پاس زندگی کا گر ہے، اور وہ آپ کو بالکل جس طرح آپ ایک کیپسول کھاتے ہیں، وہ کیپسول چھوٹا سا ہوتا ہے لیکن اس میں اتنا وائٹامن ہوتا ہے کہ وہ آپ کے پورے دن کے لیے کافی ہوتا ہے. کچھ لوگوں کی صحبت اس انرجی کے کیپسول کی مانند ہوتا ہے کہ جو آپ کی وائٹیلٹی کے اندر، جو آپ کی انرجی کے اندر، جو آپ کی جو ہے طاقت کے اندر، توانائی کے اندر اتنا اضافہ کر دیتا ہے. اس لیے آئیے اس کو سمجھنے کی کوشش کیجیے. بہت اچھی بات کی کسی اہل علم نے، کسی دانشور نے، کہ اہل ایمان کی انفرادی ذمہ داری تو تزکیہ نفس، کہ ہماری روح، ہمارا باطن جو ہے وہ پاک اور صاف ہو جائے. لیکن اہل ایمان کی اجتماعی ذمہ داری تزکیہ کائنات ہے. یہ جو دنیا ہے، یہ جو میرا گھر ہے، یہ جو میرا معاشرہ ہے، یہ میرا سماج، سوسائٹی ہے، اور یہ ایٹ لارج جو پورا ورلڈ اور گلوب ہے، اہل ایمان کی اجتماعی ذمہ داری ہے کہ یہ کائنات پاک اور صاف ہو جائے. اس میں امن، اس میں سکون، اس میں بہتری، اس کے اندر آسانی، اور اس میں عدل، اور اس کے اندر قسط آ جائے. اس لیے جہاں تک میری ذات کا معاملہ ہے، بالکل مجھے پیوریفائی کرنا ہے اپنی روح کو. یہ پہلا درجہ ہے، یہ آغاز اور سفر کا، زندگی کا. لیکن آگے جو ہے، اگر اس پوری کائنات کو، اس کائنات کے اندر جو مجھے کام کرنا ہے اجتماعی طور پر، وہ تزکیہ کائنات کہا گیا. یہ شاید اقبال کے کلام کے اندر بھی موجود ہے، ان کی شاید خطبات کے اندر بھی یہ بات بتائی جاتی ہے کہ اہل ایمان کی انفرادی ذمہ داری تزکیہ نفس ہے اور ان کی اجتماعی ذمہ داری تزکیہ کائنات ہے. تو آئیے اس لیے کامیابی کے اصول کو اگر ہم سمجھنے کی کوشش کریں تو قرآن بھی لگ بھگ وہی اصول دیتا ہے کہ جو آپ کی میٹیریل کامیابی، وہ پیرامیٹرز دیتا ہے، وہی پرنسپل جو ہے وہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہے، اور وہ آپ سے کہتا ہے کہ یہ دیکھیے اگر آپ اس پر چلیں گے تو آپ کی دنیا کی زندگی میں کامیابی ہوگی، اور وہ الٹیمیٹلی آپ کو لیڈ کرے گی آپ کی آخرت کی کامیابی کا. اس لیے ایک مطمئن روح اور ایک پیسفل جو ہے سوچ جو ہے، وہی اپنی آخرت کی کامیابی کی توقع اور امید اور ہوپ اور وش کر سکتا ہے. اس لیے وہ آگے چند اصول جو میں بیان کروں گا اس کو میں ترتیب سے لے کر. تو پہلی چیز، پہلا اصول کامیابی کا زینہ، کامیابی کے راستوں کے اندر پہلا سٹیپ یا یہ جو سٹیئر ہے، پہلی چیز یہ ہے کہ انعام یافتہ لوگوں کی پیروی کیجیے. اب یہ لفظ جو ہے وہ قرآن کے اندر آیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اللہ تعالیٰ سے ہم جب دعا مانگتے ہیں ہر نماز کے اندر کہ یا اللہ ہم ان کی پیروی کرنا چاہتے ہیں یا ان کے راستے پر چلنا چاہتے ہیں کہ جو انعام یافتہ ہیں. آج کی دنیا میں اگر میں آج کی اصطلاح لوں تو طالب علم نوجوان کو جانیں گے جس کو ہم کہتے ہیں رول ماڈل. آج کل رول ماڈل کی بڑی اہمیت ہے، ہیروز کی بڑی اہمیت ہے، آئیڈیاز کی بڑی اہمیت ہے. آج کل چونکہ ایک ترکی کا ڈرامہ چل رہا ہے اور آپ کو پتا ہے کہ کچھ نے اس کو رول ماڈل بنایا ہوگا، اور پھر اس کے گرد جو ہے کہ اس وقت آپ دیکھیں ہمارا میڈیا، ہمارے اخبارات، ہمارا سوشل میڈیا، حتی ہمارے بچے، ہمارے بڑے، ہمارے کالم نویس سب اس کے اوپر بات کر رہے ہوتے ہیں وہ کیا ہے، کیسا ہونا چاہیے. اور اس ڈرامے نے جو ہے ایک پوری کی پوری چینج ایک معاشرے کے اندر، صرف یہاں نہیں پوری دنیا کے اندر جو کہ پیدا ہر دائرے کے اندر، اسپورٹس کے دائرے میں، سیاست کے دائرے کے اندر، فلم اور ٹی وی کے دائرے کے اندر. یعنی یہ ایک انسان کی ایک ضرورت ہے کہ اگر انسان ہے اس کا رول ماڈل کوئی انسان ہی ہوگا. اللہ تعالیٰ نے اگر پیغمبروں کو پیدا کیا اس کی وجہ بھی، یعنی یہ مشرکین کا بڑا اعتراض تھا کہ اپنے انبیاء کے اوپر کہ جب انبیاء ان کے درمیان اتارے گئے اور کہا گیا کہ یہ ہے تمہارے رول ماڈل، تو لوگوں نے بڑی عجیب سی بات کی کہ یہ تو ہماری طرح بازاروں میں. تو میں یہ کہتا ہوں کہ ان میں انبیاء، ان میں یہ لوگ شمار ہو جائیں گے کہ جن کو ہم فالو کریں گے. اور ظاہر ہے کسی فرد کا اگر کوئی ہیرو نہیں ہے، آئیڈیل نہیں ہے، واٹ ایور بی دا، یہ اگلی بات ہے. یہ ہم دیکھیں گے کہ اس کو کس بنیاد پر اپنے ہیرو کا کرنا ہے جس کو فالو کر سکے. آج کی دنیا میں کہا جاتا ہے اس کو موورز اینڈ شیکرز، یہ جو دنیا کو ہلانے والے اور دنیا کو شیک کرنے والے ہیں، اور ان کی ایک لسٹ موجود ہے پوری دنیا کے اندر. ہمارے پاس بھی اس کی کمی نہیں ہے، اور آج اس کی ضرورت ہے کہ ہم اپنے ہیروز کو لوگوں کے ساتھ لائیں. ایک ہیروز تو وہ ہے نا کہ جو ہماری تاریخ کے اندر، جو پچھلی صدیوں کے اندر ہیں، جس میں انبیاء ہیں، جس کے اندر صلحاء ہیں، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم، ایک گلیکسی ہے. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ آج کے دور میں 20ویں اور 21ویں صدی کے اندر بھی موجود ہے. آپ علامہ اقبال کا ویژن، قائد اعظم کا استدلال، مولانا مودودی کا علم الکلام، عبدالستار ایدی کی بے غرضی اور بے لوثی، اور آپ آگے اگر باقی لوگ اگر میوٹ کر لیں، اگر
پھر مجھے اپنی بات کرنی آسان ہوگی, چونکہ لوگ آن کرتے ہیں, جو ایڈمن ہے اگر وہ میوٹ کر دے باقی سب لوگ. جی میں جاری رکھوں جی؟ پلیز جاری رکھیے گا, سب میوٹ کر لیں اپنی سیٹنگز پلیز. جی تو میں عرض کر رہا تھا, تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جن سے آدمی انسپیریشن لے سکتا ہے. تو گویا آپ جس میدان میں بھی کامیاب ہونا چاہتے ہیں, whether you are a student, you are businessman, you are entrepreneur, آپ مرد ہیں یا عورت ہیں, آپ دین کے راستے میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں, دنیا کے آگے بڑھنا چاہتے ہیں, اس میں سب سے پہلے جو انعام یافتہ لوگ ہیں, سکسیس پیپل جس کو ہم کہتے ہیں, اور ظاہر ہے اگر ہم اسلام کے تناظر میں, دین کے تناظر میں اگر بات کرتے ہیں تو ہمارے نزدیک وہ لوگ کامیاب ہوتے ہیں کہ جن کے کچھ ویلیوز ہیں, جن کی کوئی ایتھوز ہوتی ہیں, جن کے کوئی جو ہے کہ جن کا ایک سسٹم ہوتا ہے زندگی کے متعلق. تو گویا آپ اگر اپنے سے پہلے انعام یافتہ لوگوں کے راستے پر چلیں گے تو کامیابی دوڑتے ہوئے جو ہے کہ آپ کے پاس پہنچ جائے گی. یہ پہلا زینہ ہے, پہلا اصول ہے کہ آپ اپنے لیے اپنے رول ماڈل متعین کی, وہ آپ کو انسپریشن دیں گے. اور آپ یہ دیکھیں نا کہ ہم تو یہ دیکھتے ہیں کہ لوگ یعنی اچانک کیا ہوتا ہے, دیکھتے ہی دیکھتے ہم نوجوانوں کو دیکھتے ہیں کہ وہ جو پی کیپ ہے وہ الٹی پہننا شروع کر دیتے ہیں. حالانکہ پی کیپ کا مطلب تو یہ ہوتا ہے نا کہ آپ دھوپ سے بچنا چاہتے ہیں, آپ کی آنکھوں کے اوپر ہونی چاہیے. میں نے کئی نوجوانوں کو پچھلے ادوار میں دیکھا ہے کہ وہ اپنی پی کیپ کو ٹیڑھا کر لیتے ہیں, یعنی یہ کان والی سائڈ پر کرتے ہیں. تو ہم نے جاننے کی کوشش کی کہ کیسے ہو گیا. معلوم ہو کہ کچھ ان کے رول ماڈل سے, کچھ ان کے آئیڈیل سے, ان کے ہیروز سے تو جو اس طرح کیا کرتے تھے. کپڑوں میں پہننے کا رواج, بالوں کی تراش اور خراش, بولنے کا انداز, ڈکشن, لینگویج, انداز, یہ وہ ساری کی ساری چیزیں ہیں کہ انسان جس کو پسند کرتا ہے, جس کی کوئی ادا آ جاتی ہے, وہ پھر اس طرح کے طریقے اختیار کرتا ہے. اگر آپ کے رول ماڈلز اس طرح کے ہوں گے تو اس کے نتیجے میں یقیناً آپ کو آگے بڑھنے کی چیز ملتی ہے. سیکنڈ, آپ یہ سمجھ لیجئے کہ ممکن ہی نہیں ہے کہ آپ دنیا میں آگے جانا چاہتے ہیں تو آپ کو فوراً ہی جو ہے کہ کامیابی آپ کو بس مل جائے. آپ دعا کریں اور کامیابی آپ کے بالکل جو ہے کہ قدموں کو چومتی چلی آئے, یہ ممکن نہیں ہے. دنیا یہ بتاتی ہے کہ دنیا میں مشکلات پہلے آئیں گی, آسانیاں بعد میں آپ کے گھر کا راستہ دیکھیں گی. کسان کی مثال لے لیجئے, طالب علم کی مثال لے لیجئے, آپ دونوں موجود ہیں, یا پروفیشنلز کی مثال بھی لے لیجئے. تو اس میں یہی ہوتا ہے, یہ ممکن نہیں ہے, کرنی پڑتی ہے, آپ کو راتیں کاٹنی پڑتی ہیں, آپ کو اپنی بھوک اور پیاس کو نظر انداز کرنا پڑتا ہے, اور پھر کہیں وہ موقع آتا ہے کہ جب آپ سیلف ایکچوئلائزیشن کے مرحلے کے اوپر آتے ہیں تو یہی ہوگا. آپ جو بھی فیلڈ اختیار کریں, ہر فرد کو پہلے محنت اور پھر عطا اور انعام کے عمل سے گزرنا پڑے گا. یہ البرٹ سابن جو ہے, جس نے پولیو کی ویکسین جو ہے کہ تیار کی تھی, اس نے 25 سال محنت کی ہے, پھر وہ کامیاب ہوا ہے, اور آج دنیا کا ایک بہت بڑا حصہ اس کی ویکسین استعمال کر کے جو کہ پولیو فری جو ہے کہ بن چکا ہے. ہم ابھی تک پاکستان دنیا کے چند ملکوں میں, صرف چند ملکوں میں, ان چند ملکوں میں کہ جہاں ہم ابھی تک اس پر قابو نہیں پا سکتے. جنگ عظیم اول, ورلڈ وار 1 کے اوپر ایک بڑا مشہور ناول لکھا گیا, A Farewell to Arms, بہت خوبصورت ناول 1929 کے اندر لکھا گیا. ہیمنگ وے اس کا مصنف تھا. اس کے مطابق کہا جاتا ہے کہ اس ناول کا آخری حصہ اس نے 39 ٹائمز, 39 بار اس نے لکھا پڑھا چینج کیا, لکھا پڑھا چینج کیا, اور پھر کہیں جا کر وہ ماسٹر پیس بنا, جس کے اوپر پھر 1 اور 2 اور 3 جو ہے کہ پھر فلمیں بھی بنی, اس کو جا کے وہ سارا کیا گیا. تو گویا کامیابی سیف زون سے, کمفرٹ زون سے نکلنے کے اندر ہے, اور اسلام بھی یہی کہتا ہے, قرآن بھی یہی کہتا ہے, اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا, یقیناً جو ہے تنگی کے ساتھ فراخی ہے. تو گویا آپ کی آواز نہیں آ رہی, یہ ہماری طرف سے ایشو تو نہیں ہے, آواز نہیں آ رہی ہے, میں بھی اس پہ وقاص بھائی آپ دوبارہ ریپیٹ کیجیے گا. ہاں جی, کیونکہ ہماری طرف تو ہے, مطلب ہمارا ایشو نہیں انٹرنیٹ کا, ادھر کوئی اور ایشو, آپ ایڈمن کو دیکھ لیجیے. اچھا میری طرف سے تو مجھے صحیح سگنل دے رہا میرا نیٹ جو ہے. اوکے فائن, کر لیجیے گا پلیز, ٹھیک ہے, تھینک یو. تو یہ دوسری چیز تھی. لاہور کے اندر ایک بہت مشہور اکیڈمی ہے, یوسف اکیڈمی. اس کی جو موجودہ اونر ہے وہ کسی زمانے میں ٹیچر تھی, اور ان کو ان کے سکول میں نکال دیا, ٹرمینیٹ کر دیا تھا. تو ان کے اندر جو ہے کہ ایک خیر معمولی جو ہے کہ ایک صلاحیت پیدا ہوئی ہے, اور وہ رد عمل, منفی رد عمل نہیں تھی. انہوں نے کہا اب مجھے کچھ کرنا ہے. جب وہ بالکل جو ہے کہ اپنے ملازمت سے باہر نکل آئی تو پھر انہوں نے یوسف اکیڈمی کے نام سے ادارہ بنایا, اور لاہور کے پوش علاقوں کے اندر آپ کو یہ ادارے ملیں گے کہ جہاں بڑے یعنی او لیول, اے لیول اور اس طرح کی تیاری کی جاتی ہے. تو میں نے یہ کہا کہ ہر تنگی کے بعد آسانی ہے,
آپ کو جو ہے مشکل وقت سے گزرنا ہوگا. نمبر 3 نیور گیو اپ. اردو میں سے کہتے ہیں کبھی مایوس نہ ہو. دنیا بھر کے نفسیات دار کہتے ہیں کہ فرد بعد میں بڑھتا ہے، پہلے اس کی امیدیں دم توڑتی. قوم یا فرد سے اگر امید چھین لی جائے تو پھر جینے یا کسی بھی کام کرنے کا کو یا انجام دینے کا کوئی جواز باقی نہیں رہ سکتا. اس لیے یہ جو امید ہے، امید یہ بنیادی طور پر جو ہے اصل میں کا یہ انسان کو کامیابی کی طرف لے جانے کے لیے ایک زیادہ راہ کا کام دیتی ہے. اور اقبال اس کو کہتے ہیں امید مرد مومن خدا کے راستہ. جس کو یہ امید ہوتی ہے تو وہ ساری رات دیا سلائی کی روشنی یا ٹمٹماتی ہوئی روشنی کے سارے شدید سردی کی راتوں کو گزار لیتا ہے کہ بالآخر صبح ہونی. اس کو وہ حرارت دیتی ہے اور وہ اپنے آپ کو جو ہے کہ وہاں سے توانائی لے لیتا ہے. اس لیے ضرورت اس چیز کی ہے کہ آدمی کبھی بھی جو ہے کہ اپنی امید کو مرنے نہ دے. پریشانیاں، بدگمانیاں، مایوسیاں، اضطراب اور فکریں جو ہیں اس کے مقابلے کے اندر آپ کی یقین کی قوت. پہلا انعام ذہین کو نہیں ملتا. ہم عام طور پہ سمجھتے ہیں روایتی طور پر کہ پہلا انعام ذہین کو ملتا ہے. نہیں، پہلا انعام یقین کو ملتا ہے. اور یقین کامیابی کی کلید ہے، جس کو کہتے ہیں بلیو ٹو سکسیڈ. کہ آپ نے کامیاب ہونا ہے، آپ کو یقین ہونا چاہیے. اور یہ ہے نیور گیو اپ. اپنی اس کو نہیں چھوڑنا، اپنی اس کوشش کو جاری رکھنا ہے مسلسل مسلسل. اور بالآخر ایک وقت آئے اور دنیا میں ایسے بے شمار کام کہ جس کے نتیجے میں آپ کو موقع ملتا ہے اور بالآخر وہ کامیابی کا مرحلہ جو ہے آپ کے دروازے کے اوپر دستک دیتا ہے. اس لیے آپ طالب علم ہیں، آپ کوئی کام کرنا چاہتے ہیں، آپ جو ہے کہ کوئی چیز کسی چیز کے متعلق لکھنا چاہتے ہیں، اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کب اپنی امید کو نہ ٹوٹنے دیں اور آپ کبھی مایوس نہ ہوں. چوتھی چیز جو آپ سے کہنا چاہتا ہوں وہ ہے کامیابی پاتھ وے سکسیس میں وہ سوچنے اور تدبر کرنے کا پروسیس. سوچنا اور تدبر کرنا کس کے متعلق؟ اپنی ذات کے متعلق، کام کے متعلق، زندگی کے متعلق، خدا کی تخلیقات کے متعلق. اس لیے کہ یہ اس پوری دنیا اور کائنات کا جو ارتقا ہے وہ اسی سوچ اور تدبر کے نتیجے کے اندر ہے. اگر یہ ختم ہو جائے تو دنیا ایک جگہ ٹھہر نہیں ٹھہرے. کورونا آیا، یقیناً آیا، لیکن اس کا مطلب ہے دنیا ٹھہر نہیں گئی ہے. آپ کو پتہ ہے ٹھیک 100 سال پہلے اسپینش فلو آیا تھا. اس کے متعلق بتایا جاتا ہے کہ لگ بھگ دنیا کی 1/3 آبادی کو اس نے متاثر کیا. 5 کروڑ لوگ اس اسپینش فلو کے ہاتھوں اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے. میں آپ سے اگر یہ سوال کروں کہ 1920 کے بعد کیا 2020 میں دنیا آگے بڑھی ہے؟ ترقی کے اعتبار سے، سائنس کی ایجادات کے اعتبار سے، بلڈنگوں کے اعتبار سے اور جو ہے کہ نئی اختراعات کے اعتبار سے، تو آپ کہیں گے کہ نہیں، ورنہ ہونا تو ہی چاہیے تھا کہ لائف ختم ہو جانی چاہیے، اینڈ آف ٹائم ہونا چاہیے. لیکن نہیں، وہ سوچنے لوگوں نے سوچا، تدبر کیا اور وہ اس سے باہر نکلے اور انہوں نے جو کہ ان چیزوں پر جو ان کے چیلنجز تھے ان کے اوپر انہوں نے جو قابو پایا. اس لیے یہ جو لرننگ ہے، جو سیکھنے کا عمل ہے میرے اندر آپ کے، اگر یہ مر جاتا ہے تو سمجھے پھر دنیا آگے نہیں جائے. اس لیے کس نے بہت ٹھیک کہا ہے کہ لرننگ میکس اے مین سپر مین. یہ جو لرننگ ہے اور یہ سیکھنے کا عمل ہے، اگر اس میں سوچنا ہے، اس میں تدبر کرنا ہے، اٹس میکس اے مین سپر مین. یہ عام آدمی کو، آرڈینری آدمی کو ایک سپر مین بناتی ہے. اس لیے آئیے گہری سوچ اور فکر کے نتیجے میں مشکلات کے حل ملتے ہیں، تخلیقی سوچ پروان چڑھتی ہے، بہتر فیصلہ سازی اور قوت مشاہدہ ملتی ہے. آج کی زبان میں اس کو کیا کہیں گے؟ تھنکنگ پروسیس، تھاٹ پروسیس. یہ تھاٹ پروسیس افراد کے لیے بھی ہے، یہ آرگنائزیشن کے لیے بھی ہے، یہ معاشروں کے لیے بھی ہے، یہ تنظیموں کے لیے بھی اور یہ بزنس کے لیے بھی. جن افراد میں اور جن بزنس کے اندر تھنکنگ پروسیس ہوتا ہے وہ باقاعدہ سوچتے رہتے ہیں کیا یہ لیٹس تھنک اباؤٹ اٹ. سوچیں یہ جو ہے کہ کیا جو ہے کہ یہ اینڈ آف لائف ہے کہ بس ختم ہو گیا کورونا کے بعد، یا از دیر اینی لائٹ ایٹ دا اینڈ آف دی ٹنل، کہ کیا سرنگ کے آخر کے اوپر وہ روشنی موجود ہے. تو ہم یہ دیکھتے ہیں اس کورونا میں بھی ہم نے دیکھا وہ جو ایک آپ نے سنا ہوگا نا کہ ایک وہ مینجمنٹ میں بتایا جاتا ہے کہ کور، ایڈجسٹنٹ اور ٹرانسفارمیشن، کہ جب کوئی کرائسس آتا ہے اس میں کچھ لوگ جو ہے کہ اپنے سروائیول کے اندر مبتلا ہو جاتے ہیں کہ ہم جیسے تھے، ایز وی ور، ایز آئی واز، جیسا کہ میں تھا. تو وہ اس کو ہم کہتے ہیں کہ وہ ٹو دی کور کی طرف جاتے ہیں. کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ جو اپنے آپ کو صورتحال کے ساتھ ایڈجسٹ کرتے ہیں، ایڈاپٹیبلٹی کرتے ہیں، اپنے آپ کو اس کے ساتھ جوڑتے ہیں. تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگوں نے معمولاتی زندگی، اٹھنا بیٹھنا، شاپنگ،
اور یہ باقی چیزیں لوگوں نے اڈاپٹیبلٹی کری. اور تیسری چیز کیا ہے؟ ٹرانسفارمیشن, کہ لوگوں نے جو ہے اسی میں اپرچونٹی تلاش کی, اسی میں انوویشن تلاش کی, اسی کے اندر نئے ایونیوز تلاش کیے. یہ وہ لوگ ہیں, یہ وہ ادارے ہیں, یہ وہ بزنس ہیں اور یہ وہ لیڈرز ہیں کہ جو آگے نکل جاتے ہیں. اور آپ کو پتا ہے اس کورونا کے اندر بھی بہت سارے ادارے بیٹھ گئے, بہت سارے بزنس جو ہے ٹھپ ہو گئے, بہت سارے لوگ مایوس اور نا امید ہو کر ان کا جو ہے کہ وہ ایک دم زمین کے اوپر آ گئے. اور لیکن کچھ لوگ ایسے تھے کہ جنہوں نے اپنے آپ کو بولڈ کیا, ایڈجسٹ, اور پھر ان میں سے کچھ لوگ تھے, تھوڑے تھے, ویزا دینے سے انکار کر دیا, یہ زوم جس کو کہتے ہیں. لیکن آج جو ہے کہ پوری دنیا کے اندر کمیونیکیشن جو ہے وہ اسی بنیاد کے اوپر ہو رہی ہے. اگلی چیز جو میں کہنا چاہتا ہوں وہ ہے لو یور ورک. اپنے کام سے محبت کیجیے. جس کام سے آپ لطف نہ اٹھائیں اور اسے بے دلی سے کریں, اس میں ترقی اور کامیابی کے امکانات نہ ہونے کے برابر ہے. ہمارا المیہ ہے مجموعی طور پر پاکستان کا بھی, امت مسلمہ کا, اور غریبوں کا بھی اور امیروں کا بھی. ہمیں اپنے کام سے محبت نہیں ہے. سچی بات تو یہ ہے کہ اگر مجھے اور آپ کو اپنے کام سے محبت, اگر طالب علم کو اپنی اسٹڈیز سے محبت ہو, اگر ہاؤس وائف کو اپنے جو کہ گھر سے محبت ہو جائے, اگر چوکیدار کو اپنے جو ہے کہ محلے سے محبت ہو جائے, اگر حکمران کو اپنی رعایا سے محبت ہو جائے, اگر جو ہے پروفیسر کو کتابوں سے محبت ہو جائے, طالب علموں سے محبت ہو جائے, تو آپ یہ دیکھیے کہ جو ہے اس سے جو ہے کہ اس سے بڑھ کر خوشی میں کوئی نہیں ہے. ہمارے ایک بہت ہی خوبصورت اردو کے مصنف جملہ کہا, تھوڑا سا مشکل ہے لیکن آپ توجہ دیجیے گا. انہوں نے یہ کہا کہ جہاں فرائض منصبی اور خواہش قلبی کی سرحدیں مل جائیں وہ مقام شکر ہوتا ہے. اور اگر میں اس کو آسان کروں تو جس آدمی کو وہ پیشہ مل جائے جو اس کا شوق بھی ہو تو یہ بلے بلے ہوتی ہے. کہ آدمی کا جو شوق ہے, جو ہابی ہے, جو پاس ٹائم ہے, آدمی کو وہی مل جائے جو اس کا پروفیشن بھی ہو, تو یہ جو ہے کہ جس کو کہتے ہیں سونے پہ سہاگا ہے. اور یہ نور علی نور ہے. بل گیٹس جو مائکروسافٹ کا مالک ہے, اس کے والد کی خواہش تھی کہ میرا بیٹا قانون دان بنے, لا میکر بنے, بیرسٹر بنے, اور اس نے جو ہے کہ ہارورڈ یونیورسٹی کے اندر خود داخلہ لے دیا, مگر اسے شوق کمپیوٹر کا تھا. اس نے یونیورسٹی کی تعلیم کو چھوڑ دیا. آج ہمارے سامنے کوئی کمپیوٹر کا آئیکن ہے تو وہ بل گیٹس ہے. اس لیے سمجھ لیجئے کہ جو کام آپ شوق سے کریں گے, محبت سے کریں گے, آپ کو اپنی میز سے محبت ہوگی جہاں بیٹھ کر آپ کام کرتے ہیں. مولانا مودودی رحمۃ اللہ نے بڑی خوبصورت بات کی ہے کہ یہ جو طالب علم ہوتا ہے نا, اگر اس کو امتحان کے اندر مشکل سوال آ جائے تو جو ڈل اسٹوڈنٹ ہوتا ہے یا غبی اسٹوڈنٹ ہوتا ہے یا کمزور اسٹوڈنٹ ہوتا ہے, اس کو پیپر میں مشکل سوال آ جائے تو اس کے ہاتھ پیر پھول جاتے ہیں, اس کے ماتھے پہ پسینہ آ جاتا ہے, اس کا جو ہے کہ اس کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. یہ ہے نالائق طالب علم کی مثال. اور اگر جو ہے ذہین, انٹیلیجنٹ, پرومسنگ, گفٹڈ اسٹوڈنٹ جو ہے, اگر اس کو مشکل سوال آ جائے تو ایک دم جو ہے اس کی خفیہ صلاحیتیں بھی بیدار ہو جاتی ہیں. اور مولانا نے مثال دی ہے, انہوں نے یہ کہا ہے کہ جس طرح جو شمع ہے, شمع کی روشنی کو یا اس کے شعلے کو ہلکی سی منہ کی پھونک اور ہوا بجھا دیتی ہے, لیکن تنور کے اوپر آندھی بھی آئے تو اس کے شعلوں کو بھڑکانے کا باعث بنتی ہے. لو یور ورک, اپنے کام سے محبت کیجیے. اگلی بات جو ہے کوشش کرتے رہیے. نہ ہم فطرت کے ہاتھوں مجبور ہیں اور نہ مقدر کے ہاتھوں کھلونا, یہ دونوں انتہائیں. یہ انسان کبھی ناکامی سے دوچار ہوتا ہے یا کبھی اپنا تجزیہ کرتا ہے یا دنیا کو دیکھتا ہے تو دو طرح کے تصورات آتے ہیں, دو طرح کی سوچیں آتی ہیں. جو اوور ویلمنگ اس کو پسند ہوتی ہے وہ کہتا ہے میں فطرت کے ہاتھوں مجبور ہوں یا میں مقدر کے ہاتھوں کھلونا ہوں. ایسی نہیں. کوشش کرنے سے قبل اگر آپ اپنی سمت, ڈائریکشن اور نتائج یعنی گولز کو اور ٹارگٹس کو کا تعین کر لیں تو اس کے نتیجے میں جو ہے آپ جو ہے اپنی کامیابی منزل کو حاصل کر لیتے ہیں. کہا یہ جاتا ہے, ریسرچ یہ بتاتی ہے کہ 80% کامیابی جو ہے وہ کوشش اور محنت کا نتیجہ ہے. آپ کریں گے وہ مل جائے گی. اسی لیے آپ جو ہے اس کو کیجیے. یہ ہارورڈ یونیورسٹی کی ایک ریسرچ ہے کہ کسی انسان کے کامیاب ہونے اور خوشحالی کو پانے میں اس کی اعلیٰ ذہانت اور اعلیٰ تعلیم کا کردار محض 15% ہے. 80% کردار کیا ہے؟ اس کے کامیابی کے اصول جاننا اور اس کے لیے کوشش محنت کرنے کا. تو میں نے کہا کہ کوشش کیجیے, ٹرائی اگین. ہم نے ایک نظم سے پڑھی ہوگی, میٹرک میں پڑھی ہے یا انٹر میں پڑھی ہے, جس کا ٹرائی اگین ہے کہ آپ کوشش کیے جاؤ کوشش میرے دوستوں. وہ جو ہم نے بچپن میں شاید 4 یا 5ویں کے اندر ابھی بھی یاد ہے کہ جو پتھر پہ پانی
पड़े मुत्तसिल तो घिस जाए एक दिन पत्थर की सिल। अगर पानी का एक कतरा वो जो नलके से टिप टिप करके गिरता है, अगर वो भी मुसलसल कई महीने कई साल एक पत्थर पे जो कि गिरता है तो वो उसमें भी सुराख कर लेता है। ये है कोशिश। अगली चीज जो मैं आपसे कहना चाहता हूँ वो है कि आप अपने कामों को, अपनी कोशिश को एहसन तरीके से करने की कोशिश करें। महज फॉर्मेलिटी, जस्ट टू किल द टाइम, फॉर्मेलिटी पूरी कर देना कि मैं चूंकि यहाँ हूँ, मैंने ये काम कर रहा है, बस मेरे जिम्मे लगा दिया गया है। तो ये कुरान भी ये कहता है अय्युकुम अहसनु अमला, अल्लाह ये देखना चाहता है कि तुम में से कौन बेहतर अमल करता है। उसमें बेहतर अमल की बात की। एहसान, एहसान का मतलब क्या है? एहसान का अंग्रेजी में तर्जुमा किया गया एक्सीलेंस, कि आप कोई काम करते हैं तो आप उसको एक्सीलेंस के साथ करिए, कि यानी विद योर अटमोस्ट, विद योर अटमोस्ट डिजायर एंड अटमोस्ट जो है कि को ट्राई, अपनी बेहतरीन कोशिश करें कि जिस काम में भी हाथ डालें इस कदर शानदार तरीके से और आला अंदाज से सर अंजाम दें कि फी नफ्स ही काम का हक अदा हो जाए। इसी को मैक्सिमम की, चाहे आप नमाज पढ़ते हैं, चाहे आप स्टडीज करते हैं, और चाहे आप कारोबार करते हैं। आज का तालिब इल्म तो पढ़ता भी है तो 5 दफा तो अपना मोबाइल उठाकर वो फेसबुक के पोस्ट देखता है, वो जो है कि उसकी वो फोन की घंटी की तरफ मुतवज्जो हो जाता है। वो एकदम जो है, यानी वो जो कंसंट्रेशन है कि किसी काम को करना है तो बस मैंने उसी काम को करना है और मैं उस वक्त उसी काम को करना है। जिस काम में हुस्न खूबी जिस कदर बढ़ता चला जाएगा उसी कदर उसकी अफादियत में इजाफा होता चला जाएगा। ये एक्सीलेंस। और ये छोटे छोटे काम के अंदर भी है। यानी आप देखिए ना, आप सौदा खरीदने जाते हैं तो क्या ख्याल है कि जो अच्छे बार्गेनर्स हैं तो वो एक दुकान के ऊपर इक्तफा नहीं करते, वो 2, 3, 4, 5 दुकानों के ऊपर जाते हैं। मैंने ये कपड़ा लेना है तो मैं 4 दुकानों पर जाऊंगा या जाऊंगी और मैं अपने लिए पसंद करूंगा व्हाट इज द बेस्ट अमंग ऑल दीज। तो ये जो कोशिश है इसमें आपको अपने अमाल को, जो आपकी जिम्मे काम लगा हुआ है वो छोटा या बड़ा है, आप उसको बेहतरीन तरीके से अंजाम दें। आपने एक नोट लिखना है, आपने आपकी जिम्मे ये काम है कि आपने इसको रिकॉर्ड करना है, इस लेक्चर को आपने सुनना है। चलिए मैं एक लम्हे के लिए कहता हूँ कि आपने कुरान सुनना है, अगर सुनना है तो फिर सुनना है। फिर ये नहीं होगा कि बाकी चीज बीच में आ जाएगी। मैं पूरा फोकस करूंगा पूरी तरीके से, जो है कि मैं इसको जो है यानी इसको एब्जॉर्व करने की जो है कि मैं कोशिश करूंगा। ये वो चीज होगी। अगली बात जो मैं आपसे कहना चाहता हूँ वो है मनसूबा बंदी का, प्लानिंग। इफ यू फेल टू प्लान यू प्लान टू फेल। अगर आपका नाकाम हो जाते हैं प्लान करने के अंदर तो इसका मतलब है आपकी जो प्लानिंग है, आपकी जो मनसूबा बंदी है वो लाजमी जो है कि नाकामी पर मुंतज होगी। इसलिए प्लान योर वर्क, वर्क योर प्लान, ये दोनों बिल्कुल वाइस वर्सा है। और मैं एक छोटा सा आपको जो कि लेसन देता हूं। आपने शहद को देखा होगा, खाया भी होगा। आपने कभी ये सवाल किया अपने आप से कि अल्लाह ताला ने शहद को उस तरह क्यों नहीं पैदा कर दिया जिस तरह पेट्रोल को पैदा किया, कि अचानक हम कहीं से खोदे शहद निकला, या आसमान से बारिश की तरह कोई चीज इस तरह बरसती है कहीं से जो कि निकला, या हम डिस्कवर कर लें कहीं से कोई दरख्त खोद दे तो उसमें शहद निकल आए। आप ये देखते हैं कि अल्लाह ताला ने एक शहद का प्रोसेस दिया है। माहिरीन ये कहते हैं कि मक्खियां जितना भी रस चूसती हैं ना फूलों का, उसका सिर्फ 1/3 शहद बनता है, 2/3 नहीं बनता, 1/3 शहद बनता है। 1 पाउंड शहद, 1 पाउंड का मतलब यह है नियर अबाउट ½ kg। 1 पाउंड शहद के लिए मक्खियां 20 लाख फूलों का रस चूसती हैं। वो 30 लाख उड़ाने फ्लाइट्स करती हैं। मजमूई तौर पर 50,000 मील की वो मसाफत तय करती हैं। ये शहद पहले पानी की तरह पतला होता है और फिर मक्खियां अपने परों से इजाफी पानी को उड़ा देती हैं और उसके बाद जो है कि आप ये देखते हैं कि ये जो मक्खियां फूलों से नेक्टर लेकर आती हैं, कशीद करके लाती हैं, शहद जो है वो कुछ और होती हैं और जो छत्ते पर होती हैं वो कुछ और होती हैं। जो वो आपके जो वेब बनाती हैं, हनी वेब जो बनाती हैं, वो मक्खियां कुछ और होती हैं और जो उसकी हिफाजत पर मामूल होती हैं वो कुछ और होती हैं। तो गोया कुदरत हमें ये बताना चाहती है कि दुनिया में आप जो भी काम करेंगे वो एक मुनज़्ज़म अमल का हिस्सा होगा। उसका एक स्टार्ट होगा, उसका एक मिडल साया होगा, उसका एक एंड होगा। उसके अंदर बहुत सारे फैक्टर होंगे और अगर आप इनका ख्याल रखते हुए इन कामों को करेंगे तो आप अपनी मंजिल तक पहुंचेंगे और कामयाबी आपके कदमों को छूमेगी। आप तालिब इल्म हैं, अच्छे नंबर हासिल करना चाहते हैं, आप बिजनेस के अंदर आगे जाना चाहते हैं, आप जो है कि महज कोर यानी आप सिर्फ सर्वाइवल नहीं करना चाहते बल्कि आप जो है
ट्रांसफॉर्मेशन करना चाहते हैं तो आपको सोचना पड़ेगा, आपको मुनज़्ज़म अमल करना पड़ेगा, आपको कामों को तकसीम करना होगा, आपको अपने गोल्स को सेट करना होगा। आखिरी बात जो मेरी गुफ्तगू में आ रही है वो ये है कि आप अपने मकासद, अहदाफ और मंजिल का तयन करें। दुनिया में जो लोग किसी चीज को हासिल करना चाहते हैं उनमें से 95% लोग नाकाम हो जाते हैं। रिसर्च ये बताती है कि नाकामी की बड़ी वजह गोल सेटिंग का ना होना है, कि गोल सेट ही नहीं करते। कामयाब लोगों को इल्म होता है कि वो क्या करना चाहते हैं, क्या बनना चाहते हैं और क्या करना चाहते हैं, उनको मालूम है। और अगर आप कोई हदफ ही नहीं तय करते, तो किसी ने बहुत ठीक कहा है कि अगर आपने आपका कोई हदफ ही नहीं है तो आपका हर तीर निशाने पर। जाहिर जब आपका हदफ नहीं है तो वो चाहे ऊपर जाकर लगे, चाहे नीचे जाकर लगे, दरमियान में जाकर लगे, आप कामयाब इसलिए कि आपने कोई हदफ ही नहीं तय किया। लेकिन आपने कोई हदफ तय किया है तो फिर ये नफ्सियात बताती है कि उसकी कामयाबी के इम्कान 50% उससे भी ज्यादा है। फिर इवन आप अपने आप से कमिट कर लें, आप अपने आप से तय कर लें कि मैंने ये करना है। यानी आप रात को सोते हुए ये अपने आप को बार बार याद दिलाएं कि मैंने सुबह जल्दी उठना है, जल्दी उठना है, जल्दी उठना है। तो नफ्सियात ये बताती है, मुशाहिदा ये बताता है, इवन इसके ऊपर तो बाकायदा साइंटिफिक रिसर्च है कि बिल आखिर वो फर्द कामयाब हो जाता है कि किसी अलार्म और घड़ी के बगैर उसको वो एक खास वक्त पर उठने का अपने आप को आदी बना लेता है। ये है हदफ को तय करना। हदफ के बगैर जिंदगी की दौड़ ऐसे ही है कि जैसे वो आप कोई एंड लाइन तय की बगैर दौड़ते हैं। ये हदफ तय किए बगैर जिंदगी गुजारना ऐसे ही है कि जिस तरह कोई समंदरी सफर कर रहा है और उसके पास रडार ही मौजूद नहीं कि पता नहीं आगे चट्टानें आ रही हैं या आगे खतरनाक रास्ता आ रहा है। इसलिए गोल्स बहुत अहम, और गोल्स कई तरह के हो सकते हैं, गोल को एक नहीं होगा, कई तरह के हो सकते हैं। लेकिन आपको गोल तय करना है, गोल तय करना है आपको। जाती भी हो सकता है, मजहबी भी हो सकता है, जिस्मानी भी हो सकता है, समाजी भी हो सकता है, तफरीही भी हो सकता है, लेकिन गोल तय, ये पूरी जिंदगी का भी हो सकता है। मेरे एक मेंटर हैं, मैं उनकी किताब पढ़ा था ऑटोबायोग्राफी। उन्होंने कहा कि जब मुझे पहली तनख्वाह मिली तो मैंने उसमें से एक हिस्सा तनख्वाह से निकालना शुरू कर दिया, और वो मैंने हज के लिए निकालना। इधर उस जमाने में इतनी तनख्वाह नहीं होती थी और कोई को लोग हज करते थे, आज की तरह तो नहीं होता था। तो शायद उस जमाने में ज्यादा बहरी जहाज होते थे, टिकट बहुत महंगा होता था हवाई। तो उन्होंने कहा मैंने अपनी तनख्वाह में से एक हिस्सा अलग करना शुरू कर दिया। इसके मुझे दो फायदे हुए। एक तो ये कि गैर मामूली कोशिश के बगैर हज का ज़्यादा रहा, सेविंग जमा होनी शुरू हो गई। और दूसरा फायदा ये हो गया कि मुझे हज का सवाब मिलना शुरू हो गया, इसलिए कि अल्लाह ने कहा कि मैं तो नियतों पर मैं अजर देता हूँ। तो मैंने चूंकि नियत कर ली, अब मैं मरता हूँ या जिंदा रहता हूँ, मुझे हज कब नसीब होता है, लेकिन मुझे वो सवाब अल्लाह और अल्लाह के रसूल के फरमान के मुताबिक मिलना शुरू हो गया, इसलिए कि मैंने नियत कर ली। इसलिए गोल कर, जो गोल तय करते हैं वो उसको हासिल कर लेते हैं। तालीमी गोल हो सकता है, आपने 90% नंबर लेने, ठीक है, टॉपर्स तो कोई 2-3 ही होंगे, लेकिन आप ये तय करें कि मैंने 80%, हर सब्जेक्ट में मैंने 80% नंबर लेने। आपने ये तय किया कि ये मैंने अपनी कैपेसिटी को बढ़ाना है बतौर स्टूडेंट, मैंने अपनी राइटिंग स्पीड को बढ़ाना है। ये आपके तालीमी गोल हो सकते हैं। आपने सब्जेक्ट के हवाले से आपने तय कर लिया चैलेंज कि मैं इस सब्जेक्ट के अंदर कमजोर हूँ। तो मैंने अब डॉक्टर अब्दुल कदीर खान के मुताबिक मैं कहीं पढ़ रहा था कि वो शायद किसी इम्तिहान के अंदर मैथ में फेल हो गए थे। एक बंदा की जो मैथ में फेल हो गया, एक वक्त के अंदर वो दुनिया का जो है कि न्यूक्लियर साइंटिस्ट बना और दुनिया की बड़ी छठी बड़ी आबादी को जो है एक न्यूक्लियर पोजीशन हासिल करने में उसने बड़ा बुनियादी किरदार अदा किया। इसका मतलब है कि उसने कुछ चीजें तय की थी कि मुझे इससे करना है। दूसरी चीज जो है रूहानी गोल हो सकता है, वो नमाज है, वो हिफ्ज है, वो अज़कार है, वो इल्म दीन है, वो खिदमत खल्क है। आप ये तय कर सकते हैं कि ये मेरा रूहानी गोल्स है, आपको तय करने पड़ेंगे जो आपको आसान लगता है, जिसमें आपका दिल और जो है कि दिमाग आपका चलता है। वो जिस्मानी गोल हो सकते हैं, आपने वॉक करना है, अपने आप को तय करना है, आप जिम जाना चाहते हैं या चाहती हैं, कोई गेम है, इंडोर गेम है, आउटडोर गेम है, वजन में कमी करनी है, योगा करना है, ये आपके जिस्मानी गोल हो सकते हैं। आप तय करें, आप तय नहीं करेंगे तो कोई नहीं करेंगे। वो फिर आप ये रोज और इंसान एकदम ना आसूदा और ना मुकम्मल ख्वाहिशात का जो है कि वो एक मजमूआ बन जाएगा। लेकिन और ये छोटे छोटे गोल तय कीजिए, कोई नामुमकिन गोल नहीं। अगली चीज है जाती पर्सनल डेवलपमेंट के गोल। पढ़ने की रफ्तार तेज करनी है, सेल्फ हेल्प की बुक्स पढ़नी है, किताब का मुताला है, किसी जबान को सीख रहा है, अपनी कंप्यूटर की कॉम्पिटेंसी को बेहतर करना है, ये आपकी पर्सनल डेवलपमेंट है। अपने आप को, अपने स्टेमिना को बढ़ाना है, ये पर्सनल डेवलपमेंट है कि मैं ज्यादा काम करने की इस्तेदाद हूं। ये जो जरूरत से ज्यादा नींद है मैंने उसको कंट्रोल करना है। इंसान अगर सबसे पहले वो जो किसने कहा है ना
اگر انسان اپنے آپ کے اوپر حکمرانی نہیں کر سکتا تو وہ دنیا میں کسی چیز کے اوپر حکمرانی نہیں کر سکتا. پہلے اس کو اپنے نفس کے سرش گھوڑے کو قابو کرنا ہے. اگلی چیز ہے سماجی گولز, دوست بنانا. دنیا میں بڑا خوش قسمت ہے وہ فرد, وہ مرد یا عورت کہ جس کے دوست زیادہ ہیں, عزیز و اقارب سے ملنا, یہ سماجی گول ہے. تفریحی گول ہے, آپ نے اپنے شہر کو دیکھنا ہے. میں بہت سارے لوگوں کو جانتا ہوں جنہیں پتہ ہی نہیں کہ ان کے شہر میں کیا ہے. یعنی ہاں آپ اپنے شہر میں, آپ کا تعلق چاہے پنڈی سے ہو, چاہے اسلام آباد سے, سیالکوٹ سے ہو, یا گجرانوالہ سے, کراچی سے ہو, یا پشاور یا کوئٹہ سے, یا کسی بھی اس سے, یعنی شہر کو ڈسکور کرنا, ملک کو ڈسکور کرنا, دنیا کو ڈسکور کرنا. آج کل تو دنیا آپ کی ہتھیلی کے اوپر آ گئی ہے. آؤٹنگ کرنا, ڈائن آؤٹ کرنا, یعنی یہ بھی ایک تفریح ہے کہ آپ نے کبھی کبھی جو گھر سے باہر نکلنا ہے. تو گویا یہ گولز ہے کہ جو آپ کو موٹیویٹ کرتے ہیں, جو آپ کو انسپائر کرتے ہیں, جو آپ کو موبلائز کرتے ہیں کہ جو آپ آگے کی طرف جاتے ہیں. تو یہ چند چیزیں ہیں کہ جو آپ اپنی زندگی میں کامیابی کی طرف اگر جانا چاہتے ہیں تو یہ کچھ زینے ہیں, یہ کچھ سیڑھیاں ہیں, یہ کچھ پگڈنڈیاں ہیں, یا یہ کچھ راستے ہیں تو یہ بالآخر آپ کو کامیابی کی طرف لے جائیں گے. لیکن اصل چیز تو یہ ہے کہ آپ سے پہلے اپنے آپ سے کمٹ کہ کیا آپ کو جو ہے آگے جانا ہے. اگر میں اپنی گفتگو کو اختتام پر لے جا رہا ہوں, وہ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس آدمی کے 2 دن ایک جیسے گزر جائیں اس کو فکر بند ہونا چاہیے. یہ ممکن نہیں ہے کہ کامیاب انسان ہو اور وہ جو ہے کہ اگلے دن وہ کانے ہو جائے. نہیں, اسے آگے جانا ہے, آگے جانا ہے. وہی کہا نا کہ جس کا آج اس کے گزشتہ کل سے بہتر نہیں وہ شخص ناکام, وہ کامیاب نہیں. اسے بہتر آنا ہے. مجھے اپنی پرفارمنس سے, مجھے اپنی ڈلیوری سے, مجھے اپنی پروفیشنلزم سے, مجھے اپنی ایجوکیشن کے حوالے سے مجھے کچھ چیزیں آگے کرنی. آپ کی نماز آج یہاں ہے, کل کہاں ہوگی, اگلے مہینے کہاں ہوگی, کس سال کہاں ہوگی. آپ کی اسٹڈیز آج یہاں ہے, آپ گولز طے کیجیے. ان میں سے کچھ گولز آپ کی زندگی کے گول ہو, گول ہو. آپ یہ طے کریں کہ مجھے عمرہ کرنا ہے, یہ گول ہے زندگی کا, آپ نے کہیں لکھ لی ہے. آپ یہ طے کریں طویل مدت کے گول, سالانہ گول ہو سکتے ہیں, ماہانہ ہو سکتے ہیں, روزانہ کے ہو سکتے ہیں. یعنی آپ کچھ پابندی آپ اپنے اوپر لگائیے, اپنے آپ کو اس کے اندر لے کر آئیں. تو آپ یہ دیکھیں کہ پھر دنیا کا کوئی کام ایسا نہیں ہے کہ جو ناممکن ہو سکے. ایک آخری بات کے اوپر میں اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں, میرا خیال ہے کہ 5 بج گئے ہیں. اور وہ کیا ہے کہ میں نے ایک کتاب پڑھی, اور وہ کتاب اس کا ترجمہ پڑھا میں نے, اور وہ ترکیب یہ تھا کہ جب ایسٹ انڈیا کمپنی بر صغیر کے اندر آئی تو اس کو مقامی زبانیں سیکھنے کی ضرورت, اس لیے کہ اس کمپنی کے جتنے ملازم تھے وہ انگریزی جانتے تھے, جبکہ یہاں کی مقامی زبانیں وہ ہندی تھی, سنسکرت تھی, مراٹھی تھی, اور اس طرح کی کئی زبانیں موجود تھی. تو ایک ایسی کسی علاقے میں کمپنی کے افسر نے ایک مقامی مولوی صاحب کو, جو دیسی آدمی ہوتے ہیں, مولوی صاحب جو دینی مدرسے کے پڑھے ہوتے ہیں, ان کو بلایا اور انہوں نے کہا کہ بھی آپ یہ جو روزمرہ کی بول چال ہے نا, آپ ہمارے ملازمین کو سکھائیں اور ہم آپ کو کچھ معاوضہ دیا کریں گے. تو مولوی صاحب سیدھے سادے تھے, ان کے کوئی انگریزی کا بیک گراؤنڈ موجود نہیں تھا. تو انہوں نے جو ہے وہ ایک بالکل فارنرز کو جو ہے مقامی زبان سکھانی شروع کی. اب ظاہری بات ہے وہ فارنرز کو مقامی زبان سکھاتے تو کچھ نہ کچھ حروف ان کے پلے پڑنے شروع ہو گئے انگریزی کے. تو ظاہر ہے ان کو سمجھنے کی ضرورت پیش آئی کہ یہ کیا کہتے ہیں. تو انہوں نے یہ کیا کہ روزانہ 7 الفاظ 7 ورڈز 7 الفاظ جو ہے وہ انہوں نے سمجھنے شروع کر دیے, لکھنے شروع کر دیے, کاپی پہ نوٹ کرنے شروع کر دیے. 7 صرف 7 روزانہ کو جو وہ روزانہ. اور ظاہر بات ہے کچھ عرصے بعد ان کو آسانی ہوتی چلی گئی, وہ سمجھنا شروع ہو گیا. اچھا, ایک وقت ایسا آیا کہ انہی مولوی صاحب نے اپنی خود نوش اپنی زندگی کی کہانی جو ہے انہوں نے لکھی انگریزی کے اندر, اور وہ کہانی لندن سے شائع ہوئی. ایک انگریزی پبلشر نے شائع کی, اور وہ جو اس کے پریفیس اس کے ابتدائی میں جو کہ وہ پبلشر بتاتا ہے, جو انگریز پبلشر ہے, وہ کہتا ہے کہ میں بڑا حیران ہوں کہ ایک دیسی آدمی جو ہے جس کا کوئی پس منظر نہیں ہے, اس نے بڑے سادہ سی انگریزی کے اندر جو ہے اس نے کمپنی کے ساتھ اپنی جتنی اس کا وقت گزرا اور اپنی جو اس کے مشاہدات جب اس نے بیان کی ہے. اس کتاب کا نام ہے A Life of محمد الجنٹلمین, جس کا اردو ترجمہ بھی اس وقت شائع ہو چکا ہے. چھوٹی سی کتاب ہے, کیونکہ اگر آپ جاننے کی, سیکھنے کی اور ایڈاپٹیبلٹی کی آپ کے اندر خواہش موجود ہے تو آپ ان پڑھ ہیں یا پڑھے لکھے ہیں, آپ شہری ہیں یا دیہاتی ہیں, آپ کسی بزنس کو چلانے والے ہیں یا آپ ملازمت پیشہ ہیں, آپ مرد ہیں یا عورت ہیں, آپ طالب علم ہیں یا جو بھی ہیں, آپ زندگی کے سفر میں کامیابی کو حاصل کر کے رہیں گے. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم جو ہے ان چیزوں کو سمجھ کر عمل کر سکیں اور اپنے لیے, اپنے ملک کے لیے, اپنی قوم کے لیے اور اپنے دین کے لیے کچھ کرنے کے قابل ہو سکیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.